अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद बिलाल। आपको अपने चैनल आसान इल्म पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती अक़दस के बारे में, और ये तमाम तफसीलात हम आपको जलीलुल क़द्र सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की रवायात के मुताबिक सुनाएंगे। शुरू करते हैं आज की वीडियो। अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शदीद मोहब्बत होना ईमान की शर्त है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो मुझे अपने वालिद और औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब न समझे। लिहाजा जिसके दिल में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तमाम लोगों से ज़्यादा नहीं, उसके दिल में ईमान नहीं। हकीकत यह है कि इंसान उससे ही मोहब्बत करता है जिसकी ज़ात या सिफ़ात से मुतासर होता है। लेकिन सच यह है कि अक्सर मुसलमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात व सिफ़ात से नावाकिफ़ हैं। सुनी सुनाई बातों और ख़ुद मुतालिया करने में बहुत फ़र्क है। आइए देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़िंदगी बसर करने वाले सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उम्महातुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या फरमाया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को जानकर उनके लिए अपनी मोहब्बत बढ़ाइए और उनकी सिफ़ात को अपनाने की कोशिश कीजिए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, ए नबी, बेशक हमने आपको गवाही देने वाला, खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा, और अल्लाह की तरफ उसके हुक्म से दावत देना और चमकता हुआ चिराग बनाकर। हज़रत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुशी में होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक रोशन हो जाता। ऐसा लगता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक चांद का टुकड़ा है और इससे हम पहचान लेते हैं। इसी तरह अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत में चमक थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने के कतरे मोती की तरह थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते तो आगे की जानिब झुके हुए चलते। मैंने किसी रेशम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेली से ज़्यादा नरम नहीं पाया, और ना ही मैंने किसी ऐसे मुश्क और अंबर को सूंघा जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक से ज़्यादा खुशबू हो। सुभान अल्लाह। जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर और दाढ़ी मुबारक के अगले हिस्से में कुछ सफ़ेद बाल आ गए थे, लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेल लगा लेते तो बालों की सफ़ेदी ज़ाहिर नहीं होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक घनी थी। इसी दौरान एक शख्स ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक चमक में तलवार की तरह था। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक सुर्ख और चांद की तरह रोशन था, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे के करीब नबूवत की मोहर को देखा जो कबूतरी के अंडे की तरह थी, और इसका रंग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म जैसा था। सम्माक बिन हरब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक बड़ा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों आंखों की सफ़ेदी सुर्खी में मिली हुई थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखें बड़ी और लंबी थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियां भारी न थीं। बर्रा बिन आजिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियाने कद के मालिक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान काफ़ी कुशादगी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के बाल दोनों कानों के किनारों तक थे, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुर्ख लिबास में भी देखा। बिला मुबालगा मैंने कभी भी किसी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा हसीन व जमील नहीं पाया। अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो ज़्यादा लंबे कद के थे और ना ही बहुत छोटे कद के थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक और दाढ़ी घनी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों हथेलियां और दोनों पाँव ज़्यादा गोश्त वाले। जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, जब मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो दिल में कहता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुरमा लगा रखा है, हालांकि ऐसा ना होता। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सुर्ख और सफ़ेद था, आंखें स्याह थी, पलकों के बाल लंबे थे, जोड़ों की हड्डियाँ उभरी हुई मजबूत थीं, कंधे मजबूत थे, जिसमें मुबारक पर बाल नहीं थे, अलबत्ता सीने से नाव तक बालों की एक लकीर थी।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں ہتھیلیاں اور دونوں پاؤں پر گوشت تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو جھک کر چلتے تھے، گویا بلندی سے نشیب کی طرف جا رہے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دائیں یا بائیں جانب متوجہ ہوتے تو پورے جسم کے ساتھ متوجہ ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں کے درمیان مہر نبوت تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے زیادہ سخی اور سب سے زیادہ سچ بولنے والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں سے زیادہ نرم طبیعت والے اور سب سے زیادہ معزز تھے۔ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچانک دیکھ لیتا اس پر ہیبت طاری ہو جاتی۔ جو جان پہچان والا ملتا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کرتا۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی شخص نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دیکھا اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دیکھا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جوتا خود ہی گانٹ لیتے تھے، اپنا کپڑا خود ہی سی لیتے تھے اور اپنے گھر میں اس طرح کام کرتے تھے جیسے کہ تم میں سے کوئی اپنے گھر میں کام کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں میں سے ایک انسان تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بکری کا دودھ خود دوتے اور اپنی خدمت خود ہی کر لیا کرتے تھے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں، میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی اس طرح کھل کھلا کر ہنستے ہوئے نہیں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلق کا آخری حصہ نظر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف مسکراتے تھے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلسل کے ساتھ باتیں نہیں کرتے تھے جیسا کہ تم لوگ لگاتار بولتے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح باتیں کرتے کہ اگر کوئی گننے والا الفاظ گننا چاہتا تو گن سکتا تھا۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو میں وضاحت اور آہستگی ہوتی تھی۔ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر خاموشی اختیار کیے رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، قسم ہے قلم کی اور جو کچھ وہ لکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بے انتہا اجر ہے اور یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر فائز ہیں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال خدمت کی۔ اس تمام عرصے کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی بھی اف تک نہ کہا اور نہ کبھی کہا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا اور نہ ہی کہا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فحش گو نہیں تھے، نہ ہی چھپے الفاظ میں فحش گفتگو فرماتے تھے، نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازاروں میں شور و غل کرتے تھے اور نہ ہی برائی کا بدلہ برائی سے دیتے تھے، بلکہ وہ درگزر فرماتے اور معاف کر دیتے تھے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ فحش گو تھے اور نہ لعنت والے تھے اور نہ ہی گالی گلوچ کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراضگی کے وقت فرمایا کرتے تھے، اسے کیا ہے، اس کی پیشانی خاک آلود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، یقیناً تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول پہنچ چکے ہیں، تمہیں جو تکلیف پہنچے وہ ان پر بہت بھاری ہے، وہ تمہاری بھلائی کے شدید خواہش مند اور ایمان کے ساتھ بہت شفیق اور مہربان ہے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے بڑھ کر حسین، تمام لوگوں سے زیادہ سخی اور تمام لوگوں سے زیادہ بہادر تھے۔ ایک رات اہل مدینہ کسی آواز سے گھبرا گئے، لوگ آواز کی جانب لپکے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے پہلے آواز کی جانب پہنچ گئے اور فرمانے لگے، ڈرو نہیں، ڈرو نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ کے گھوڑے پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں تلوار لٹک رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کبھی کسی جاندار چیز کو، نہ کسی عورت کو اور نہ ہی کسی خادم کو اپنے ہاتھ سے مارا سوائے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کسی شخص سے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے انتقام لیا ہو، لیکن جب اللہ کی حرمتوں کو پامال کیا جاتا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رضا کے لیے انتقام لیتے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، سو اللہ ہی کی رحمت کے باعث آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے نرم دل ہیں
اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بد زبان اور سخت دل ہوتے تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے بھاگ کھڑے ہوتے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، میں جب 8 برس کا تھا تب سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ میں نے 10 برس تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ میرے ہاتھوں میں کوئی چیز خراب ہوئی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ملامت کی ہو۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ میں سے مجھے کوئی ملامت کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اسے کچھ نہ کہو، یقیناً جو کچھ ہونے والا ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی وہ تمام قرآن پاک کی آیات اور جلیل القدر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں انہوں نے فرمائی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔